बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अशरा वाक़े की। हीरो ने बड़ा हाथ कर दिया और इसके साथ साथ तहरीक पर क्रैकडाउन, गिरफ्तारियाँ, सारा जो मनसूबा है वो ज़मीन बोझ। अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब भी आगाह। ये तमाम चीज़ें ये क्या क्या हैं, ये आपके साथ इस वीडियो के अंदर डिटेल के साथ शेयर होंगी। आपने इसको मिस नहीं करना। सुनने चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन, अशरा वाक़े की जो हीरो थी वो डीएसपी शहर बानो साहबा थी, जिनको सऊदी के जो वली अहद है उनकी जानिब से बुलाया गया पाकिस्तान के, यानी जो सऊदी अरब के अंदर, पाकिस्तान के अंदर सऊदी अरब का जो सफारत खाना है वहाँ पर, कि आप आइए और आकर तशरीफ़ लाइए। हम आपको और आपकी फैमिली को शाही मेहमान बनाना चाहते हैं और आपको हज भी कराना चाहते हैं, आपको उम्रा भी कराना चाहते हैं। यानी ऑफ़र की गई और इस तरह उनको एक हीरो का टाइटल दिया गया, खिताब दिया गया। और इतनी हजूम में सोशल मीडिया पर भी उनके हक़ में ट्रेंड चला, और जितने भी सेकुलर लोग थे या लिबरल लोग थे वो भी यानी उनकी तारीफ़ों के पुल बांधते रहे, और पाकिस्तानी मीडिया चैनल्स के ऊपर उनके यानी खराज तहसीन पेश करने के लिए, ट्रिब्यूट पेश करने के लिए प्रोग्राम्स होते रहे और उलमा कराम को रगड़ा जाता रहा। इस तरह जो 2-3 दिन थे वो गुजरते रहे। अब उस हीरो साहबा ने एक बहुत बड़ा जो है ना वो हाथ कर दिया। किन के साथ? उन लोगों के साथ, उन लिबरल्स के साथ, उन सेकुलर्स के साथ जो क्या कर रहे थे, उसकी तारीफों के पुल बांधे हुए थे, तारीफ पे तारीफ, और उलमा कराम को रोंद रहे थे, गालियां दे रहे थे। यानी कोई ऐसी कसर उन लोगों ने नहीं छोड़ी थी जिसमें उलमा कराम की तजलील ना की गई हो। वाकई तो उलमा कराम के इसमें क्या कसूर है? जो बच्चे खड़े थे, असल तो मुजरिम वो हैं कि उनको अरबिक आती नहीं थी, वो मुजरिम है ना। उन मुजरिमों को इन लोगों ने क्या किया, छुपा लिया और उलमा कराम पर चढ़ दौड़े। अब जो हाथ हुआ है कि वो लोग जो कल उसकी तारीफ कर रहे थे, आज वो लोग क्या कर रहे हैं, उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उसके खिलाफ ट्रेंड कर रहे हैं। वो क्यों कर रहे हैं? कल आपने देखा कि तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी हुई थी कि हफ्ते के रोज़ हम मुल्क भर में एहतजाज करेंगे, बिलखसूस इस्लामाबाद, लाहौर जो है ना वो हमारा असल टारगेट होंगे। हम क्या करेंगे, इन एरियाज़ में ज़्यादा जो है ना वो प्रोटेस्ट करेंगे। क्यों? पंजाब के अंदर हुकूमत बन चुकी है, नून लीग की, और मरियम नवाज जो है वो वजीर आला है। तो हम इनके खिलाफ जो है एक प्रोटेस्ट करेंगे, और इस प्रोटेस्ट को फिर पुलिस ने क्या किया, मैनेज किया और बड़े अच्छे अंदाज में किया, बड़े अच्छे सलीके के साथ किया। क्यों? तहरीक इंसाफ भी अपने दौर में इस तरह से करती रहती थी। यानी पाकिस्तान के अंदर ये जो तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया गया मुजाहिरीन के ऊपर, लाठी चार्ज, गोली, शेलिंग, ये सब कुछ, ये रास्ता सबसे पहले जिस पार्टी ने क्रिएट किया और रास्ता एस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर, एस्टेब्लिशमेंट के इशारों के ऊपर नाचती रही, ये काम करती रही, वो तहरीक इंसाफ थी। उस वक्त भी लोगों ने बहुत तनकीद की तहरीक इंसाफ के ऊपर कि आप ये गलत करें, आप इस तरह से ना करें, ये आप जो गड़ा खोद दूसरों के लिए रहे, ये जो, तो आपने गिरना खोद है इसमें। यानी एक तहरीक इंसाफ से ही क्या की गई कि राह जो थी वो बनवाई गई कि आप जो है वो क्या करें कि यानी एक रास्ता, एक राह बनवाई भी गई, और दूसरा उस रास्ते के ऊपर कांटे बिछाए भी गए। फिर उन कांटों के ऊपर इन्होंने कहा कि चलेगी तहरीक लबाइक पाकिस्तान, लेकिन चलना पड़ गया तहरीक इंसाफ को। तो ये वो वजह थी नाजरीन कि पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर अगर जुल्म होता है तो जुल्म करवाने वाली क्या होती है, एस्टेब्लिशमेंट होती है, और आगे जो मोहरे बैठे होते हैं वो हुकूमत होते हैं, वो यानी उनके हाथों में खेल रही होती है, इस्तेमाल हो रही होती है। और इस तरह से ये इस्तेमाल हुए तहरीक इंसाफ के जितने भी कायदीन थे, लीडर थे, ये पूरी की पूरी इनकी लीडरशिप थी, ये क्या होती रही, ये इस्तेमाल होती रही, और इस्तेमाल होते होते आखिरकार ये खुद भी उनके हथें चढ़ गए। और कल जब ये एहतजाज कर, तो इनके एहतजाज के दौरान क्या हुआ कि इनके लोग वहाँ पर अपने जो फ्लैग्स थे जमात के वो लेकर आए, तो वहाँ पर क्रैकडाउन हुआ, गिरफ्तारी हुई। जब गिरफ्तारियाँ होती हैं तो एक नौजवान के यानी गले में हाथ डालकर पुलिस लगा उसको गाड़ी से निकालते हैं, बाहर निकालकर फिर उसको डाले में डालते हैं कि आप चलो भाई जेल की जानब जाओ, थाने जाओ।
تو آپ نے یہ قانون کو توڑا ہے، قانون کی خلاف ورزی کی ہے، لہذا آپ کی گرفتاری ہو چکی ہے۔ تو اس چیز کو جو تحریک انصاف کے حامی تھے، جو تحریک انصاف کے حمایتی تھے، جو شہر بانو صاحبہ کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے، ٹریبیوٹ پیش کر رہے تھے، انہوں نے کیا کیا کہ اگینسٹ، یعنی کل وہ ہیرو تھی اور آج اس کو زیرو بنانے کے لوگوں نے کیا کیا، کوشش کی ہے، سازش کی ہے، اور اس میں انہوں نے کیا کیا، اس کے خلاف ٹرینڈ کھڑا کر دے۔ کہ ٹرینڈ کیوں کھڑا کیا کہ یہ دیکھیں یہ ہمارے بے گناہ لوگوں کو کیا کر رہی ہیں، گرفتار کر رہی ہیں اور یہ ظلم کر رہی ہیں، یہ ہیرو نہیں ہے، یہ زیرو ہے۔ یعنی کل ان کے حامی، ان کے حمایتی، ان کے نظریے کے اوپر چلنے والے اس کی تعریف کر رہے تھے کہ یار اس نے بہت بڑا اچھا جو نا وہ کارنامہ سر انجام دیا، بہت بڑا تیر چلائے، یہ اس طرح سے یعنی وہ باتیں کر رہے تھے۔ تو یہاں پر دوسرا کیا ہوا کہ اسی کے خلاف ہی کیا ہو گئے، اس کے خلاف ہی ہو گئے، یعنی جو ان کے ساتھ پہلے کھڑا رہے، ان کے نظریے کا ساتھ دے، وہ ان کے نزدیک ہیرو بھی ہے، وفادار بھی ہے، محب وطن بھی ہے۔ اگر وہ آئین اور قانون کی بات کرے، آئین اور قانون کے مطابق چلنے کی کوشش کرے، تو وہ سب سے بڑا غدار بھی بن جاتا ہے۔ تو یہ ناظرین سین ہوا اور اس طرح اس ہیرو کو کیا کیا گیا، زیرو بنا دیا گیا۔ اب ناظرین یہ یہاں پر سارا کا سارا جو منصوبہ ہے وہ زمین بوس کیسے ہوا، یہ دیکھیے کہ لاہور واقعے کے اوپر پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ کیا کیا گیا کہ ایک ایسے سمجھ لیں کہ علماء کرام کے خلاف لبرل نے ایک بہت بڑا ٹرینڈ کھڑا کیا اور ہر طرف سے جو تھا وہ سب کچھ کیا گیا۔ یعنی اب ان کا جو منصوبہ ہے وہ زمین بوس ہو گیا۔ وہ زمین بوس کیسے ہو گیا، اس چیز کا علامہ سعد سیدی صاحب کو بھی پتہ چل گیا ہے۔ وہ کیا ہو رہی ہے ناظرین، جو عورت مارچ آ رہا ہے، یعنی یہ جو کام ہوا ہے ابھی آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، یہ کام ہوا ہے لاہور کے اندر، جس طرح عورت کے ساتھ نہ جانے میں انجانی میں جن لوگوں کو پتہ نہیں چل رہا تھا انہوں نے یہ کیا، اس کو روکا، اس کو بٹھائے رکھا کہ یہ اس طرح سے ہوا اس طرح سے۔ تو اب اسی کی آڑ میں عربک لباس جو ہے نا وہ تیار ہو رہے ہیں، اور یہ منصوبہ زمین بوس اس وجہ سے ہو چکا ہے کیونکہ اس منصوبے کا پہلے ہی علم ہو چکا ہے، یعنی ان لوگوں کو جن لوگوں کے خلاف اب یہ نعرے لگیں گے۔ آپ دیکھیں گے کراچی کے اندر، اسلام آباد کے اندر اور لاہور کے اندر یہ لباس تیار ہو رہے ہیں، اور پھر یہ لباس جو ہیں یہ پہنے جائیں گے، اور اس طرح ان کا جو منصوبہ ہے یہ پہلے ہی زمین بوس ہو گئی۔ یعنی اس چیز کو جو انجانے میں ہوا اس کو یہ آڑ بنا کر اور اس سے یہ فائدہ اٹھا کر ان کو اب تو یہ موقع مل گیا کہ ہم اس خاتون کے ساتھ جو نا وہ اظہار کیا کریں گے، ایک کیا ہوتا ہے یار، اظہار کریں گے، اظہار ہمدردی کریں گے کہ ہم نے جو آپ کے اوپر ظلم ہوا، جو لوگ ظلم کر رہے تھے ان کو ایکسپوز کرنے جا رہے ہیں۔ دوسرا وہ یہ لباس پہن کر بتائیں گے کہ یہ دیکھو ہم نے پہن لیا ہے، اور جس مولوی نے آ کر ہمیں مارنے وہ آئے مارے۔ اور علامہ سعد حسین رضوی صاحب بھی اس پورے کے پورے منصوبے سے آگاہ ہیں، یعنی ٹی ایل پی کی جو قیادت ہے وہ بھی آگاہ ہے کہ عورت مارچ پر اس سال کیا ہونے جا رہا ہے، پوری کی پوری ان کے جو ہے وہ ڈیٹیل بھی موجود ہے۔ کیونکہ اب یہ سارا کا سارا جو ڈرامہ وہ رچایا جائے گا۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یار لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ ایک درخواست دائر کی گیا کہ وہاں پر کیا ہوگا، اس عورت مارچ کو روکا جائے گا یا اداروں کے اندر۔ تو بات سنیں سمجھداری کے ساتھ کہ جو لوگ یہ عورت مارچ کرواتے ہیں وہ یورپی یونین سے پیسے کھاتے ہیں، یعنی تنظیموں سے، آرگنائزیشن سے، وہ اس کو کسی بھی صورت نہیں روک سکتے۔ کسی بھی صورت یہ مارچ نہیں رکنے والا، یہ آپ اپنے ذہن میں بٹھائیے، کسی بھی صورت یہ مارچ ہوگا اور اس کو پروٹیکشن بھی دی جائے گی اور یہ پروٹیسٹ بھی کرے گی، سب کچھ کرے گی۔ اس کی ریزن ناظرین یہی ہے کہ اس مارچ کے اوپر چل کر یہ لوگ کیا کرتے ہیں، اپنا سب کچھ کھاتے ہیں۔ اس کو یہ نہیں روک سکتے۔ اس مارچ کی سیکورٹی کے پیسے بھی یورپی یونین دیتی ہے کہ آپ نے ان کو کیا کرنا ہے، پروٹیکشن دینی ہے۔ جب یہ پروٹیسٹ کرے گی تو اس چیز کا بھی پیسہ ان کو ملتا ہے۔ لہذا یہ مارچ کرانے والے بھی پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس کو تحفظ دینے والے بھی پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہاں سے پھر جو پیسہ آتا ہے وہ پیسہ 50-50 ہوتا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو اس مارچ کو یہاں پر کراتے ہیں، ایک انداز کے ساتھ، ایک طریقے کے ساتھ، ایک سلیقے کے ساتھ۔ وہ اس کو کسی بھی صورت نہیں رکوائیں گے اور نہ یہ روکا جائے گا۔ ہاں یہ آنے والے دنوں میں تیز ضرور ہوگا، یہ بڑھے گا ضرور، یعنی رکے گا نہیں۔ اور جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کو روک لیا جائے گا، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس کی قیمت لگتی ہے اور وہ قیمت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، کم نہیں ہوتی جا رہی۔
لہٰذا آپ اپنے ذہن سے بھی یہ چیز نکال لیجئے کہ پاکستان کے اندر یہ عورت مارچ ختم ہوگا، بلکہ یہ بڑھے گا۔ آنے والے دنوں میں یہ تمام چیزیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔